حضرات، یہ ہمارے لیے کوئی ایسی نئی جگہ نہیں ہے، چونکہ آپ لوگ بھی اکثر قوالی سنتے رہتے ہیں شروع سے قدیم سے ہی۔ آپ کو بھی کوئی ہماری یعنی ہدایت کرنے کی ضرورت نہیں کہ ایسے لہجہ پرسکون یعنی سنیں گے تو آپ کو بھی لطف آئے گا۔ تو ہم اس قابل تو نہیں ہیں جو آپ کو خوش کر سکے۔ بہرحال آپ بھی دعا مانگے، ہم بھی کوشش کریں گے، لیکن یہ ضروری ہماری التماس ہے کہ سکون سے سنیں۔ شاہ صاحب، آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ سامنے بیٹھیں۔ بس سب کام کریں۔ لائق حمد و ثنا مالک مقصود ہے تو، لائق حمد و ثنا مالک مقصود ہے تو۔ سب ستائش تجھے سیوا ہے کہ معبود ہے تو، ذرے ذرے مہلا ریت تیری ذات مہی، لائق حمد و ثنا مالک مقصود ہے تو۔ سب ستائش تجھے سیوا ہے کہ معبود ہے تو، ذرے ذرے میں ہے لاریب تیری ذات محیط، کون کہتا ہے فرقت عرش سے محدود ہے تو۔ آؤ ہم سب مل کر بیٹھے، آؤ آؤ ہم سب مل کر بیٹھے، آؤ ہم سب مل کر بیٹھے پیار کی باتیں کریں، سرزمین یسرب سرکار کی باتیں کریں۔ تو جہاں کے سرورو سردار کی باتیں کریں، فخر عالم احمد مختار کی بات
تیرے جلوے میں وہ رانائی ہے، دیکھ دی پر بھی میری آنکھ تمنائی ہے، حق تعالی بھی کریم اور محمد بھی کریم، دو کریموں میں گنہگار کی بن آئی ہے، ہمارے
दिला देते हैं मांगने वाले को, तलब से भी सिला देते हैं, आए बीमार को हर दुख की दवा देते हैं, गालियां देता है कोई तो दुआ देते हैं, गालियां देता है कोई तो दुआ देते हैं, कुछ मना जाए तो चादर भी बिछा I'm
ਗੱਪਾਂ ਦਿਲੋਂ ਕੇ ਹੈ ਟੂਟੇ ਦਿਲੋਂ ਕੇ ਹੈ ਵਾਹੀ ਸਹਾਰੇ ਟੂਟੇ ਦਿਲੋਂ ਕੇ ਹੈ ਵਾਹੀ ਸਹਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ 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 ਉਂਗਲੀਆਂ ਉੱਠਣੇ ਲਗੀ ਦੂਰ ਸੇ ਵੋ ਆ ਪਹੁੰਚਾ
گردنیں جھکنے لگی سجدے کی خاطر ہر جا سب لگے کہنے کہ یہ سایہ ہے ذات یکتا آدمی ہم نے تو اس حسن کا دیکھا نہ سنا آدمی ہوتا تو اس ماہ کا سایہ ہوتا جس کا سایہ نہ ہو وہ نور خدا ہے بخدا ماہ کا شان ہے کیا حسن ہے اے صلی اللہ مجد کے حال میں پھر جھوم کے ارتا بولا بندہ مٹ جائے نہ آقا پہ وہ بندہ کیا ہے وہ جو بے خبر وہ ناموں سے وہ آقا کیا ہے مجھ کو پوچھیں جو قیامت میں فرشتے تو کہیں تو نے دنیا میں ملے نیک کیا کیا ہے میں سے آکار میں تو رو رو کے پکاروں میرے آقا آنا ورنہ اس درد بلے دل کا ٹھکانا کیا ہے میں سے آکار جو چلاؤں تو ہوگا سن کر لوگ آ جائیں کہ دیکھیں یہ تماشا کیا ہے جنگتا دیکھ کے لوگوں کا جو آ جائے حضور پھر یہ پوچھے مخلوق سے کہ ہوا کیا ہے پھر کریں اب فرشتے کہ گناہگار ہے اے ہم اسے کہتے ہیں اب تیرا منشا کیا ہے میں جو سرکار کو دیکھوں تو پکاروں تو کہوں ایسی سرکار کے ہوتا مجھے خط کا کیا ہے خدا ہے وہ آمد
ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਨੀਮਤ ਮਦਦ ਕਰ ਕੇ ਮਦਦ ਕਰ ਕੇ